السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معز السامعين والناظرين سب سے پہلے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے چینل میں اور آپ سے درخواست کرتے ہیں ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارے اس اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے لائک کیجئے اور ویڈیو بہت ہی اہم ہے امپورٹنٹ دعا ہے آج کی قرض سے چھٹکارا حاصل کرنے کی دعا ہے اگر آپ قرض میں گرفتار ہیں تو اس دعا کا اہتمام کیجئے تو آئیے اس دعا کو ہم سیکھ لیتے ہیں ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اکفنی بحلالک اللهم اكفني بحلالك عن حرامك ٹھیک ہے میم کو کاف سے ملائیں گے اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وقف کریں گے تو حرامك ٹھیک ہے اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك وأغنني بفضلك عمن سواك عمن سواك وأغنني بفضلك عمن سواك ترجمة سماعت فرمائے اے اللہ تو مجھے اپنا حلال رزق دے کر حرام سے بچا دے رزق حلال عطا کر دے اور حرام سے بچا لے اور اپنے فضل و کرم سے مجھے اپنے ماں سوا سے بے نیاز کر دے ٹھیک ہے الہ العالمین ماں سوا سے مراد یا اللہ جو آپ کے علاوہ ہے مخلوق ہے ان سے مجھے بے نیاز کر دے مجھے رزق حلال عطا فرما دے اپنے فضل و کرم سے مخلوق سے مجھے بے نیاز کر دے یہ دعا ہے اس دعا کا اہتمام فرمائے اور ساتھ ساتھ نمازوں کا بھی اہتمام فرمائے اور باوضو رہنے کا بھی اہتمام کرے اور اس دعا کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور اس دعا کو میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وأغنني بفضلك عمن سواك جزاك الله خيرا اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے اور اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی ہمیں اجازت دیجئے اللہ حافظ